السلام. پیارے ہیں ہیں پر پیارے ہیں، توڑنے نہیں بیٹا، چلا جو یہ دیکھو، یہ بھی پیارے پیارے پھول، یہ دیکھو، پیار کرو، بس آ جاؤ، ہاں نہیں نہیں توڑتے نہیں، اب بس بس ادھر آ گیا جو، وہ دیکھو آ جاؤ، آ گیا چلو، اس میں کچھ نہیں، کچھ نہیں، کچھ نہیں، پاپا کی طرف دیکھو، ادھر دیکھو، میرے کو ادھر بیٹھو، نیچے نہیں خراب ہو جائے، چوٹ لگ گئی، یہاں بیٹھو، اللہ اما پڑھو، نورن سیدھا، نور سیدھا، نورن سیدھا کرو، نورن تم ہی پڑھ لا، اللہ جانا، اب تم ہی آ جاؤ، اتنے ہیں،